أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله ثم الحمد لله. آه एक दफ़ा फिर अल्लाह करीम ने हमें मौका दिया बैठ के सैयद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में जान सकें और न सिर्फ जान सकें बल्कि बिइज़्निल्लाह ताला एक कनेक्टिविटी डेवलप कर सकें उनके पर्सपेक्टिव के साथ, उनकी आँखों के साथ इस जहान को देखने की एक जो तमन्ना है, अल्लाह करीम उस तरीके से हम सीरा को पढ़ सकें। आमीन या रब्बिल आलमीन। सीरा के पढ़ने का जो मकसद हम हर दफ़ा बयान करते हैं इसलिए कि ताकि ये हमारे दिलों के अंदर पेवस्त हो जाए और इसी हदीस की रोशनी में हम जो भी पढ़ना पढ़ाना कर रहे हैं, जो कोशिश भी कर रहे हैं वो इस हदीस की साथ कनेक्टेड रहे। मुत्तफ़िक़ अलैह यानी सही बुखारी और मुस्लिम की हदीस है कि अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासि अजमईन। हज़रत अनस बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई मुमिन नहीं हो सकता हत्ता कि मैं उसे उसके वालिद, उसकी औलाद और तमाम लोगों से ज़्यादा महबूब ना हो जाऊं। अहब्बा का लफ्ज़ आया है कि ज़्यादा महबूब ना हो जाऊं। तो बहरहाल इस हदीस पे बहुत दफ़ा बात की है कि इस हदीस में एक क्राइटेरिया सेटल हो रहा है कि किस तरीके से हमें अपने साथ कनेक्टेड हर रिश्ते को, अपने साथ कनेक्टेड हर पर्पस और एम को, अपने साथ कनेक्टेड हर ताल्लुक को, जो भी है उसको हम अंडर लेके आए किस चीज़ के, सैयद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत उससे ऊपर होनी चाहिए और सबसे ऊपर फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मोहब्बत, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और फिर उनके मकसद की मोहब्बत के जो मकसद हमें हमारी क्रिएशन से पहले ही अता कर दिया गया और वो क्या मकसद है कि कुंतुम खैरा उम्मतन उखरिजत लिन्नास, कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, लोगों के लिए निकाली गई हो। तो अपने लिए नहीं जीना, हमें कुरान की जो आयत सूरह आल इमरान में आती है हमें ये बताती है कि हमें अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और इताअत और कनेक्टिविटी इसलिए ही करनी है ताकि हम लोग इस मकसद हयात को यानी कि जो अल्लाह के दीन के क़याम के लिए मेहनत और कोशिश करनी है, खुद भी करनी है और लोगों तक भी ये बात पहुँचानी है। तो बहरहाल इस रोशनी में हम ये बात शुरू करते हैं और आज जो हमारा चैप्टर है या जो आज हमारा लेसन है वो लेसन नंबर 12 है और क्या है वो, स्प्लिटिंग ऑफ द चेस्ट ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी शक सदर, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना मुबारक जो चाक करके उनके दिल मुबारक को एक वॉच दिया गया था, तो वो एक वाक़या है जो उनके साथ मुतअद्दिद दफ़ा पेश आया। तो उसके बारे में जो बचपन में पहली दफ़ा जो वाक़या जब ये पेश आया था, तो उसके बारे में हम बात करेंगे।
स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक हदीस सुना दूँ। अ, सुभान अल्लाह, आई सेव द हदीस, लेकिन समहाउ वो एग्ज़ैक्ट मेरे पास से शायद उसका वो लिंक उड़ गया है। बहरहाल मैं आपको ये बताती हूँ कि जो अ अ, हदीस की किताब इस सीरा की किताबों में जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का स्प्लिटिंग ऑफ ट्रस्ट या शक सदर का जो वाक़या आता है, ये सीरत नगारों ने लिखा है कि ये 4 बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में हुआ और बाज़ ने लिखा है ये 3 बार हुआ। तो जो लोग 4 बार लिखते हैं, वो ये कहते हैं कि एक तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहीं इस वक़्त पेश आया जब वो हज़रत हलीमा के पास थे। यानी लास्ट टाइम अगर आपको याद हो तो हमने यहाँ बात छोड़ी थी कि हज़रत हलीमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेके मक्का आ गईं और मक्का जब मतलब वो 2 से ढाई साल के दरमियान थे, तो वो हज़रत हलीमा लेके उन्हें मक्का आ गईं क्योंकि यही कमिटमेंट थी कि इतनी ही देर जितनी देर वो जैसे छोटा बच्चा जितनी देर फ़ीड लेता है, तो उतनी ही देर वो नर्सिंग मदर के पास रहेंगे ना। तो जब वो वापस लेके आईं तो वहाँ पे वबा फैली हुई थी। तो एक बार फिर वो कन्विंस कर गईं हज़रत हलीमा हज़रत आमना को कि अभी यहाँ पे वबा है या यहाँ पे कोई डिज़ीज़ फैली हुई थी, तो आप इस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वापस मेरे साथ जाने दीजिए, ये जगह अभी महफूज़ नहीं है। तो वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक बार फिर अपने साथ वापस ले गई थी। तो जब ये दूसरे विज़िट में वो बनु साद जाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उस स्टे के दौरान इनके साथ ये पहली दफ़ा ये वाक़या पेश आता है सदर का। और उसके बाद जो दूसरा टाइम आता है, वो सीरत नगारों ने लिखी है ये बात कि 10 साल की उम्र में भी सय्यद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये वाक़या पेश हुआ। और उसके बाद तीसरा जो आता है, वो नबूवत के वक़्त का आता है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिली। उस वक़्त यहीं इसी तरह सीना चाक करके आपको आपके का जो कल्ब मुबारक था उसको वॉश आउट किया गया और चौथी बार मेराज का वाक़या जब मेराज के लिए सय्यद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले जाने के लिए हज़रत जिब्राइल आए, तो ये उस वक़्त भी ये वाक़या हुआ। तो बहरहाल कुछ ने 3 का कहा है, वो 10 साल वाला ओमिट होता है और बाकी 3 तो सारों ने ही लिखे हैं। लेकिन कुछ ने 10 साल की उम्र का भी वाक़या नरेट किया हुआ है। ये दोनों आरा में से आप जो भी ले लें, हमें इस बात से मकसद है कि ये वाक़या क्या था और इसकी हिकमतें क्या थीं। तो वो आज इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ हम देखेंगे आज। तो पहले हम लोग जनरल नरेशन देख लेते हैं कि हुआ क्या-क्या ये सारी और उसके बाद जो है इंशाअल्लाह हदीस की रोशनी में और थोड़ी हम देखेंगे कि हिकमत क्या है इस शक सदर की हिकमतें जो सीरत नगारों ने और उलमा ने जो रखी हैं, हम थोड़ी-सी उसके ऊपर बात कर लेंगे इंशाअल्लाह। तो जब हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा लेटर जो इस्लाम ले आई थी, जब वो वापस लेके जाती हैं सय्यद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और उम्र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो आती है उस वक़्त वो 2 से ढाई साल के दरमियान ही आती है। आप वो वापस दोबारा यानी दूसरा ये विज़िट है अब, दूसरा यानी दूसरी बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेके वो कहाँ जा रही हैं? वो अपने कबीले बनु साद में वापस हो रही हैं। तो अब इस दरमियान में इस यानी जब वो तीसरे साल में लगे हुए थे, तीसरे बल्कि 3 साल के हो चुके थे और चौथे साल के होने वाले थे, तो इस साल के दरमियान, इस टाइम के दरमियान एग्ज़ैक्ट डेट नहीं पता। लेकिन बाज़ स्कॉलर्स ये लिखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 साल के थे, 4 साल और कुछ माह के थे। बाज़ लिखते हैं कि वो 3 साल और कुछ माह के थे, यानी 4 के अभी पूरे नहीं हुए थे। बहरहाल मुख्तलिफ राय को अगर हम लेके उसका एक
सेंट्रल पॉइंट निकाल लें तो हमें ये समझ आती है कि 4 साल के करीब-करीब थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 4 साल से थोड़े चंद माह ऊपर या 4 साल से कुछ माह कम। ये नेचुरल भी लगता है इस टाइम की बात, आपको भी पता है कि बच्चे को अराउंड 3.5 साल से 4 साल के दरमियान अब कोई बात जो है ना वो मेमोरी में याद भी रह जाती है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेमोरी में ये बात बाद में मौजूद थी। तो अ, क्या हुआ इस टाइम में कि हलीमा जो है हलीमा सादिया ये खुद नरेट करती हैं। मैंने आपको पहले भी बताया था कि हज़रत हलीमा से काफ़ी सारे वाक़यात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के नरेटेड हैं। तो ये वाला वाक़या भी वो खुद नरेट करती हैं और वो कहती हैं कि अ, अम, जो मेरा बेटा यानी मेरा जो बायोलॉजिकल सन था जो अब्दुल्ला, आपको मैंने बताया था ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से थोड़े से बड़े अ, हलीमा के अपने बेटे भी थे। तो ये बेटे जो थे हज़रत सैयदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके हलीमा के बेटे अब्दुल्ला जो थे, ये लोग खेलने के लिए बाहर निकल गए और कुछ किताबों ने लिखा है कि मतलब उस टाइम पे ही इनको बकरियों की जो ज़िम्मेदारी है, वो इसी टाइम के दरमियान दे दी गई थी कि इतने छोटे थे लेकिन ये है कि बकरियाँ लेके चराने के लिए आगे-पीछे लेके जाते थे। तो ये निकल गए और साथ में ये खेलते-कूदते भी थे और ये सारा मामला। तो ये कहती हैं कि मेरे पास अ, हलीमा कहती हैं कि अब्दुल्ला जो है कुछ टाइम के बाद जब वो निकल गए बाहर खेलते रहे, दूर हो गए, कहीं चले गए, लेकिन थोड़ी देर बाद अब्दुल्ला मेरे पास भागते-भागते आए, यानी अपना जो उनके बायोलॉजिकल सन थे, जो अपने हकीकी बेटे थे। वो भागते-भागते आए और अ, उन वो इतने डरे हुए थे और इतने खौफ के अंदर थे कि उन्होंने सिर्फ़ इतना कहा कि माय कुरैशी ब्रदर। अरे ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो कुरैशी भाई कहते थे। तो उन्हें माय कुरैशी ब्रदर और ओवर देयर मतलब वो एक मतलब पूरा सेंटेंस या पूरी कैफ़ियत नहीं बता पा रहे थे। वो सिर्फ़ टेरिफाइड थे, जैसे बहुत पेल, बहुत खौफ़ज़दा, बहुत साँस उखड़ा हुआ और सिर्फ़ वो 2 जुमले बोल पा रहे थे कि मेरा कुरैशी भाई और पॉइंट कर रहे थे कि वो वहाँ, वहाँ, वहाँ। तो हज़रत हलीमा कहती हैं कि मैं मतलब यकीनी बात है कि ये खौफ वाली कैफ़ियत है तो मैं और मेरे हस्बैंड जो हैं, हम लोग वी रैन टू द प्लेस ही पॉइंटेड टू कि हम लोग भागे उस जगह पे जहाँ पे अब्दुल्ला ने पॉइंट किया था। और फिर रास्ते में जाते हुए अब्दुल्ला ने फिर जब थोड़ा-सा बहाल हुआ बड़ा नेचुरल ये अगर आप नरेशंस पढ़ें ना किताब में जिन्होंने डिटेल से इनको लिखा हुआ है, तो बड़ी नेचुरल और फ्लो में ऐसे लगता है जैसे वाक़यतन ये आपकी आँखों के सामने वाक़या हो रहा है। तो वो कहती है हम भाग पड़े और अब्दुल्ला भी साथ भागा और अब्दुल्ला ने रास्ते में मेंशन किया या रास्ते में ये बात बताई कि 2 लोगों ने आके 2 मेन विद द व्हाइट क्लोथ्स 2 लोग जिन्होंने सफ़ेद कपड़े पहने हुए थे उन्होंने आके जो कुरैशी भाई मोहम्मद हैं, उनको ज़मीन पे लेटा दिया और उनको जो उनकी चेस्ट है, उसको खोल दिया, यानी सीना उनका शक कर दिया और ये हुआ ही था कि मैं भाग के फिर आपको बताने आ गया। तो मतलब बहुत ही नेचुरल वे में ये बात वो नरेट कर रही हैं और तो यहाँ पे वो जो हज़रत अनस सही मुस्लिम में हदीस जो आती है हज़रत अनस की, वो मैं आपको एंड में भी थोड़ा एक दफ़ा याद दहानी कराऊँगी लेकिन मैं आपको बता देती हूँ ये, क्योंकि वो एप्ट आती है सही मुस्लिम में इसकी जो रिवायत है और वो क्या है कि अ, it was narrated from Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu that Jibreel came to the messenger of Allah when he was playing with other boys. यानी हज़रत अनस ने ये सही मुस्लिम से में नरेटेड है उनकी ये हदीस के जिब्राइल अमीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए जबकि वो दूसरे लड़कों के साथ खेल रहे थे। He took hold of him and threw him to the ground. Then he opened his chest and took out his heart. और जिब्राइल अमीन ने जब उनको पकड़ा, उन्हें उठा के रखा और उनकी जो ये ओपन्ड हिज चेस्ट उनके दिल जो ये शक सदर जो हुआ, यानी उनका सीना मुबारक चाक किया और टुक आउट हिज हार्ट फ्रॉम व्हिच ही टुक अ क्लॉट ऑफ ब्लड एंड सेड और दिल को एक क्लॉट ऑफ ब्लड जो है वो निकाल के बाहर निकाल लिया और फिर जिब्राइल ने कहा कि दिस वाज़ द शैतान्स शेयर ऑफ यू। ये क्या चीज़ है? ये
جو شیطان کا اس کے ایگزیکٹ اردو ورڈ میں پڑھ دیتی ہوں کیونکہ حدیث کو ٹرانسلیٹ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ شیطان کا حصہ ہے جو آپ سے الگ کر دیا گیا ہے. یعنی دل کے ساتھ ہی ایک شیطان کا حصہ بھی ہوتا ہے، اور ان کو کہا گیا کہ یہ وہ پارٹ ہے جو ہم الگ کر رہے ہیں جو شیطان کا حصہ تھا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ پارٹ الگ کر دیا گیا. اب اس حدیث کو نا ہم ڈیٹیل میں دیکھیں گے، اینڈ میں اس کی تھوڑی سی حکمتیں بھی دیکھیں گے، اور کیا ہے وہ میں انشاءاللہ I'll be تھوڑا سا ہم اسے ڈیکوڈ کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن تھوڑا سا ٹورڈز اینڈ. تو یہ بات جب انہوں نے کہی، اور اس کے بعد then he washed it in a vessel of gold that was filled with zamzam. تو حضرت انس کہتے ہیں کہ اس کے بعد یہ نریشن آئی کہ حضرت جبرائیل کے پاس ایک گولڈ کا ایک ویسل تھا یا برتن تھا جو زمزم سے بھرا ہوا تھا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو قلب مبارک ہے وہ اس سے دھویا گیا، اور اس کے بعد then he put it back together and returned it to its place. اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قلب ان کے سینے کے اندر واپس رکھ دیا گیا، اور اس کو پراپر پلیسمنٹ واپس دے دی گئی. The boy went running to his mother, meaning his nurse, and said, Muhammad has been killed. They went to him and his color had changed. Anas said, I used to see the mark of that stitching on his chest. Narrated. تو اب وہی بات جو میں نے آپ کو اوپر بتا دی ہے، یہ پوری حدیث بس میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے. کیا کہ وہ بوئے، کیونکہ یہاں پہ عبداللہ کا ذکر انہوں نے نہیں ایگزیکٹ سے کیا، لیکن باقی کتابوں میں ہمیں ملتا ہے کہ لڑکے تو اور بھی تھے، لیکن جو عبداللہ تھے اسپیشلی حضرت حلیمہ کے جو بایولوجیکل اپنے بیٹے تھے، وہ بھاگے تھے اپنی ماں کی طرف اور جا کے نریٹ کیا تھا کہ اس طرح محمد جو میرے قریشی بھائی ہیں ان کا سینہ چاک کر دیا گیا. تو ڈرے ہوئے اتنے تھے کہ شاید وہ مر گئے ہیں یا ختم ہو گئے ہیں یا ان کے ساتھ کچھ ہو گیا ہے. تو یہ وہ حدیث ہے جو اس میں صحیح مسلم میں آتی ہے. اس کے بعد کیا ہوا کہ حلیمہ سیٹ جب یہ سارا واقعہ ہوا ہے، اور ہاں ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب ہم گئے تو وہ اس وقت تک مطلب فرشتے آف کورس چلے گئے تھے، انہیں نہیں پتا تھا کہ وہ فرشتے تھے، لیکن اس وقت اور کوئی موجود نہیں تھا. لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت پیل، اور ان کے جو فیس کا کلر تھا وہ بالکل چینج ہوا تھا، وہ خوفزدہ تھے، اور ہی لکڈ افریڈ، یعنی باقاعدہ ان کے چہرے پہ اس خوف کے اثرات موجود. اور اس کے بعد جو حلیمہ کے شوہر تھے انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ او مائی سن واٹ ہیپنڈ، کہ ہوا کیا ہے. مطلب انہیں تھوڑا سا تو آئیڈیا ہو گیا اپنے بیٹے کی بات کو سن کے، لیکن پھر بھی انہوں نے پوچھنا چاہا، کیونکہ وہ آئی وٹنس تو نہیں تھے بہرحال، تو انہوں نے پوچھنا چاہا کہ چلیں ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی پوچھتے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نریشن میں آتا ہے جو بات بتائی کہ two men came to me and they were wearing white clothes. They laid me down on my back and they split me open, then took something out from me and then they threw it back. They threw that thing away and then put everything back on its place. And they repaired me as I was before. یعنی اب وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی بات اپنے منہ سے بھی مبارک سے بھی بتا دی کہ اس طرح دو بندے تھے آئے، وہ سفید کلوتھز میں تھے، جو بات ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کم و بیش اسی طریقے سے بتائی. اور پھر ایک اور حدیث میں لیٹر یہ بات نریٹ ہوتی ہے جو اس بات جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بچپن میں نریٹ کی، اور یہ نریشن ہوتے ہوتے واپس ہم تک پہنچی، اس میں انہوں نے زمزم کا ذکر نہیں کیا. لیکن ایک اور روایت آتی ہے، in another narration it is said that they have dish that was made of gold and it was filled with zamzam and ice inside it. And then they split my heart open, took out that black clot, and then gave a wash to my heart in that zamzam ice water. They had put it back and returned it back to my original condition. یعنی دوسری ایک اور حدیث میں بس یہ بات ایکسٹرا بتا دی گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی نریٹ فرمایا تھا کہ وہ زمزم سے، اور اس میں برف تھی اس پانی میں، اس سے میرے دل کو دھویا گیا
اور پھر انہوں نے اس کو پلیس بیک کر دیا۔ بہرحال یہ بدایا و نہایا میں بھی آتی ہے، ابن کثیر کے اندر بھی یہ چند چیزیں آپ کو بڑی ڈیٹیل سے مل جائیں گی۔ اگر آپ اس کو ڈیٹیل سے پڑھنا چاہتے ہیں تو اس کے اندر یہ چیزیں موجود ہیں۔ اس کے بعد it is narrated that حضرت حلیمہ کے جو ہسبینڈ تھے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لگا لیا، ان کو بہت پیار کیا، اور پھر ان کو وہ اٹھا کے گھر لے کے آئے، اور آپس میں پھر انہوں نے یہ بات کی۔ وہ بہت آپس میں جب مطلب بچوں کو سیٹل کر دیا انہوں نے، اور اس کے بعد جب انہوں نے آپس میں ایک دوسرے سے بات کی تو انہوں نے بہت پریشانی کا اظہار ایک دوسرے سے کیا۔ ایک they were worried actually کہ پتہ نہیں مطلب یہ کیا ہو رہا ہے، کیونکہ یہ کوئی ایسی چیز تو ہے نہیں جو نارمل ہو، یہ ایک بالکل ڈفرینٹ بات ہے، ایک ایسی چیز ہے جو عام لوگوں کے ساتھ کبھی یہ پیش نہیں آتی۔ تو حلیمہ's husband suggested کہ ہمارے پاس کوئی چوائس نہیں ہے، ہمیں جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو واپس مکہ اپنے والدہ کے پاس ہی، دادا کے پاس اور والدہ کے پاس جا کے چھوڑ کے آنا چاہیے۔ سو جیسے ہی انہوں نے یہ واقعہ ہوا، اس کے اسٹریٹ آفٹر انہوں نے مطلب ہو سکتا ہے 2 دن لگے ہوں، 4 دن لگے ہوں، ہفتہ لگا ہو، لیکن اسٹریٹ آفٹر یعنی انہوں نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ ہمیں واپس چھوڑنا ہے، اور وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ چھوڑنے کے لیے ریٹرن بیک۔ اور جب وہ سفر کر کے پہنچے مکہ، اور انہوں نے ہینڈ اوور کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، حضرت آمنہ کو دیا، تو حضرت آمنہ جو تھی، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بہت انٹیلیجنٹ، بہت وائز، بہت زیادہ خوبصورت، ہر اینگل سے اخلاقیات میں، معاملات میں، اور ہر چیز کو بہت باریک بینی سے دیکھنے والی تھی۔ تو انہیں ایک دم یہ ہوا کہ حلیمہ تو انسسٹ کر کے ابھی کچھ ٹائم پہلے ہی لے کے گئی تھیں، تو انہوں نے ان سے پوچھا، دریافت کیا کہ مجھے تو ایسے لگا تھا کہ اب آپ جو ہے وہ محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کچھ ٹائم کے بعد ہی، اب تھوڑا ٹائم لگے گا تبھی واپس لا کے دیں گی، کیونکہ آپ نے بڑا بیگ کیا تھا، پلی کر کے آپ لے کے گئی تھیں، اور مجھے لگا کہ اب جلدی نہیں واپس آنے والے، تو کیا وجہ ہے کہ آپ جلد ہی واپس لائیں۔ اس بات سے شو ہوتا ہے کہ شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ شاید سال یا 1.25 سال ہوا ہوگا گئے ہوئے، یعنی اگر پہلے وہ 2.5 سال کے تھے جب وہ پہلی دفعہ چھوڑنے آئے تھے، تو اس کے بعد اب یہ 1.5 سال کے اندر اندر کا ٹائم گزرا ہے، اور حضرت آمنہ کو یقیناً بتا کے گئی ہوں گی کہ میں 2 سال سے مطلب 2 سال اور رکھوں گی، کچھ اس طریقے کی بات ہوئی ہے۔ بہرحال واٹ ایور دا کیس اینڈ سینیریو، حضرت آمنہ نے یہ پوائنٹ کر لیا۔ حضرت حلیمہ کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے پہلے بتایا نہیں، لیکن حضرت آمنہ کے انسسٹ کرنے پہ انہوں نے یہ جو بات ہے یہ ساری کی ساری سامنے رکھ دی کہ ہم نے یہ چیزیں ہمیشہ سے ہوتی رہیں، یہ ہماری وٹنس کرتے رہے، لیکن اس بار یہ بات بھی ہوئی کہ یہ واقعہ ہوا جو شق صدر کا۔ تو پھر آمنہ جو تھیں انہوں نے رسپونڈ کیا بڑے کانفیڈنس کے ساتھ، بہت پریقین انداز میں، کہ کچھ بھی نہیں ہوگا، کہ نو شیطان اور نو ڈیمن اور نو ایول اسپرٹ کین ٹچ ہم، یعنی کوئی بھی شیطان یا شیطانی طاقت یا کوئی بھی ایول اثرات جو ہیں وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹچ نہیں کر سکتے، اور کچھ بھی نہیں ہو سکتا، جو بھی یعنی ہوگا وہ ہوا ہے یا ہوگا وہ خیر پہ مبنی ہوگا۔ اور پھر انہوں نے اپنے چند ایکسپیرینسز نریٹ کیے جو حدیث کی کتابوں میں آتے ہیں، کہ انہوں نے حلیمہ کی کنورسیشن کے درمیان انہیں بتایا کہ جب میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیری کیا ہوا تھا، یعنی جب میں پریگننٹ تھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، تو اس وقت بھی میرے بہت ڈفرینٹ اور بیوٹیفل ایکسپیرینسز تھے۔ جب ان کی برتھ ہوئی تو کیسے پورے گھر میں اور اوپر تک مطلب نور ہی نور پھیل گیا تھا، آسمان سے نور اندر آ رہا تھا، مطلب یہ بہت ساری نریشنز آپ کو میں نے برتھ کی جو ایپیسوڈ کی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ولادت باسعادت، اس کے اندر بھی بتائی تھی، تو ان میں سے چند یہاں پہ دوبارہ وہ حضرت آمنہ رکھتی ہیں حضرت حلیمہ کے سامنے کہ یہ چیزیں ہوئی تھیں، اور یہ کوئی عام انسان نہیں ہے، کیونکہ اینجلز ان کے جب میں نے ان کو کیری کیا ہوا تھا، اور اس کے بعد اینجلز جو ہیں وہ میرے ساتھ بات کرتے تھے، انہوں نے نام ایون بتایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، کہ آپ کو بتایا تھا میں نے اس ایپیسوڈ میں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام
کچھ لوگ کچھ سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ ان کے دادا نے دیا تھا، لیکن کچھ نے لکھا ہے کہ وہ اینجلز نے آ کے وسپر کیا تھا ایکچولی، یعنی اینجلز نے آ کے اس نام کو بتایا تھا کہ ان کا یہ نام رکھیے۔ تو یہ چند چیزیں انہوں نے بتائیں، اور انہیں کوئی جیسے حضرت حلیمہ اور ان کے شوہر جیسے ڈر گئے تھے، ایسے کوئی آثار حضرت آمنہ کے اوپر نہیں آئے، اور انہیں سمجھ آ گئی کہ یہ مطلب آ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہیں شروع سے ہی پتا تھا، اور یہ فردر کنفرمیشن ہو گئی کہ وہ کوئی عام بچے نہیں ہیں۔ اس کے بعد یہ جب ہو گیا، اس کے بعد اب تھوڑا سا اسی پوائنٹ کو ہم اس اینگل سے دیکھتے ہیں کہ اورینٹلسٹ جو ہے نا، مستشرقین جو ہیں، کیونکہ جب تک ہمیں یہ نہیں نا پتا چلے گا کہ مسئلے اسلام اور اسلام یعنی قرآن کے ساتھ، اور یعنی اللہ کا کلام جو قرآن ہے، اور سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور ان کی جو سیرت ہے، اس ان دو میجر چیزوں میں ہمارے لیے نص ہے نا، قرآن نص ہے، اور سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور ان کے آف کورس اعمال ہمارے لیے ہمارا دین کا سورس ہیں۔ تو اب جو مستشرقین ہیں وہ کون لوگ ہیں؟ مستشرقین وہ ہوتے ہیں جو لوگ بیٹھ کے دوسرے ریلیجن سے ان کا تعلق ہوتا ہے، وہ بیٹھ کے اپنی زندگیاں لگاتے ہیں، 20 20 30 30 سال، 40 سال لوگوں نے لگائے ہیں اسلام میں اور قرآن میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کیا چیز ڈھونڈنا چاہ رہے ہوتے ہیں؟ وہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ کس طریقے سے ہم کوئی ایسی کانٹرڈکشن، ایسا کوئی مسئلہ ڈھونڈیں کہ ہم اسلام، قرآن کے اوپر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو دنیا کے سامنے ایکیوز کر سکیں کہ نہیں، یہ تو یہ مسائل ہیں اس کتاب میں، یا یہ مسائل ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں، تو ان کو تو ماننا درست ہے ہی نہیں۔ تو یہ اورینٹلسٹ ہوتے ہیں یا مستشرقین کہلاتے ہیں۔ تو یہ لوگ ہمیشہ ہی تجدید رہتے ہیں، یہ وہ باتیں لے کے آنا چاہتے ہیں، وہ باتیں ڈھونڈ کے لانا چاہتے ہیں تاکہ اسلام یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا قرآن کو ٹوسٹ کر کے اس میں سے غلط چیزیں نکال کے یا کوسچنیبل چیزیں نکالیں، اور جس کا آنسر لوگ آرام سے کر نہ سکیں۔ تو اورینٹلسٹ پھر نے کوئی موقع جانے نہیں دیا جس کے اوپر انہوں نے پھر ایسے ایسے سوال نہ اٹھائے ہوں، لوگوں کے دماغوں میں ابہام نہ ڈالے ہوں۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہم کیونکہ قرآن سے کنیکٹڈ نہیں ہیں، ہماری لینگویج نہیں تھی، تو ہم ترجموں کے اوپر بیس کرتے رہے، ہم ٹرانسلیشنز کے اوپر اکتفا کرتے رہے۔ اور ٹرانسلیشنز تو میں نے آپ کو بتایا کہ پورا مطلب بہت ہی کلوز ٹرانسلیشن بھی کی جائے نا، بہت کلوز یعنی انتہائی اچھی اور کلوز ٹرانسلیشن کی جائے نا، تو بھی اس کے اندر تقریباً کم و بیش محتاط طریقے سے ٹرانسلیشن سکلز کے ماہر یہ کہتے ہیں کہ 20 to 30% جو ایسنس ہے نا وہ لوز ہوتا ہی ہوتا ہے۔ اور یہاں پہ تو ایسی بھی ٹرانسلیشنز ہیں جس کے اندر ایکچولی معذرت کے ساتھ کہ 70% ایسنس لوز ہو جاتا ہے۔ ایسنس لوز یعنی کہ جو مین تھیم ہوتا ہے بات کا وہ مس ہو جاتا ہے، وہ قرآن کی بات ہو، وہ کسی سیرہ کی، حدیث کی کتابوں کی بات ہو، تو بہت سارے ایسنس مس ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے پاس اصل چیز پہنچ ہی نہیں پاتی۔ اور جب ہمارے پاس اصل چیز پہنچتی بھی نہیں ہے، اور ہم ویسے بھی پڑھنے کے شوقین نہیں ہیں، ہم سیکھنے کے، ریسرچ کرنے کے، ڈیپ تعلیم حاصل کرنے کے شوق بھی تھوڑا کم رکھتے ہیں، تو پھر ہوتا کیا ہے کہ اور پھر استادوں کی تربیت میں تو ہم ویسے بھی جانا پسند نہیں کرتے۔ آج کل ہر کوئی استاد ہے الحمدللہ، ہر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ مطلب میرے سے بہتر کوئی نہیں جانتا۔ تو ہوتا کیا ہے کہ دماغ میں سوال یا ابہام آتے ہیں، ہم ترجموں یا چند ویک ترجموں سے یا ایسی کتابوں سے جو آلریڈی اپنے آگے بہت سارے کوسچنز رکھتی ہیں، جب وہ ہم اٹھا کے سامنے لاتے ہیں، وہ ہمارے دماغ میں اٹھتے ہیں تو ہمیں جواب نہیں ملتے، ٹیچر کوئی ہوتا نہیں ہے، وہ سوال وہیں کے وہیں رہ جاتے ہیں۔ اور ایسے ہی دماغ کو جب یہ اورینٹلسٹ، ان کی کوئی ویڈیو یا ان کی کوئی لکھی گئی کتابیں جو کہ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں یہ لوگ، تو ان کی جب کوئی چیز ہمارے سامنے آتی ہے، وہ کہیں فیس بک پہ ہو سکتی ہے، وہ کوئی یوٹیوب پہ چینل ہو سکتا ہے، وہ کوئی بلاگ ہو سکتا ہے، وہ کوئی آرٹیکل ہو سکتا ہے، کچھ بھی، ان میں سے کوئی بھی چیز جب ہمارے سامنے آتی ہے اور اس کے اندر انہوں نے اپنے خدشات کے اظہار کیے ہوتے ہیں، کیا چیز کہ نہیں، قرآن کی یہ بات اور یہ بات تو آپس میں کنٹرڈکٹ کر رہی ہے، یا یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے تو یہ مسئلے ہیں، مطلب یہ 20 25 انہوں نے اسٹریٹ بڑے بڑے مسئلے نکالے ہوئے ہیں۔
تو क्योंकि हमने किताब से चीज़ें पढ़ी होती हैं, तो हमारे दिमाग में तो अपनी क्लैरिटी नहीं डेवलप हुई होती, और किताब भी वो जो ट्रांसलेशन में अपना थीम असल खो चुकी होती है, या कुरान भी अगर हमने पढ़ा है, तो हमने ऐसे ही पढ़ा है। तो फिर क्या होता है, इनके लगाए क्वेश्चन मार्क हमारे दिमाग में, हम अब इनकी आइडिया बोरो कर लेते हैं। इसको कहते हैं आइडियोलॉजी बोरोइंग या आइडिया बोरोइंग। आइडिया इनका बोरो कर लेते हैं हम, और वो क्वेश्चन मार्क जो हमें अपनी अपनी किताब या अपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ताल्लुक बना के एक्चुअली क्लैरिटी हो जानी चाहिए थी, वो क्लैरिटी हमारी नहीं हुई नहीं कभी। तो वो पहले ही हम उस पे थोड़े से परेशान थे, या कभी सोचा नहीं या गौर नहीं किया। इनके क्वेश्चन्स जब हमारे सामने आते हैं, तो हम शशदर रह जाते हैं। हम कहते हैं, हाँ, ये तो बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये तो मुझे भी लगा था जब मैंने फलां वो किताब पढ़ रही थी ना, तो उसके अंदर ये सवाल तो मेरे दिमाग में भी आया था। एंड दैट्स द पॉइंट वेयर दिस इज द फर्स्ट स्टेप। ये फर्स्ट वो स्टेप है जो एक्चुअली आपको अल्लाह की एग्जिस्टेंस के ऊपर, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के कलाम के ऊपर, दीन इस्लाम के ऊपर और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के ऊपर इकट्ठे ही क्वेश्चन मार्क डलवा देता है। और फिर आप 4-6 वीडियोज़ ऐसी और देख लेते हैं, तो फिर आप कदम-कदम आगे बढ़ जाते हैं। और ये हमारे साथ तो ज़रा सटल वे में हो रहा था। हमारी नस्ल जो मतलब आप में ख़ैर बहुत सारे छोटे भी होंगे इस क्लास के अंदर, लेकिन यूजुअली व्हाट आई एम ट्राइंग टू से कि जो 30s और 40s में हैं, उनके साथ तो ये सटल तरीके से हो रहा है, यानी कि गैर महसूस तरीके से हमें ये होता है। हम थोड़ा अभी भी अदब करते हैं अपने अल्लाह का, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और दीन का। अभी हम इतने मुँह फट नहीं हुए कि हम खुले से ये करेज डेवलप कर लें कि हम कह दें कि नहीं, काफ़ी मसले हैं, ये मसले तो मुझे भी नहीं समझ आते। तो हम तो थोड़ा फिर अदब में कहीं बोलते हैं, और किसी को बोलते सुने तो फिर कह देते हैं, हाँ, हाँ, मेरा भी ये मसला है, मुझे भी ये बात समझ नहीं आई थी, मुझे भी लगता है ये 2 चीज़ें आपस में बिल्कुल कॉन्ट्राडिक्टरी हैं। लेकिन जो अगली नस्ल है ना, जो अब बच्चे जवान हुए हैं या हो रहे हैं, या स्पेशली 30 से कम है, 20s में है, या टीन से गुजर रहे हैं, उनके साथ तो ये मसले इतने बढ़ चुके हैं ना, इतने बढ़ चुके हैं, क्योंकि कुरान, सिलेबसेस, किताबें, हर जगह उन्होंने बाकायदा इन चीज़ों को ट्वाइन इन, वो वीव इन कर दिया है इस तरह के मसलों को। एग्जिस्टेंस पे क्वेश्चन उठाओ, इस तरह के क्वेश्चन, उस तरह के क्वेश्चन, और फिर साथ में थीरीज़, डार्विनिज़्म की तरह की थीरीज़ भी इंजेक्ट कर दी हुई हैं। तो ये मसाइल तो बहरहाल हैं। मैंने ये बात इतनी लंबी क्यों यहाँ कर दी एक ओरिएंटलिस्ट के नाम से, इसलिए कर दी कि आप जान सकें, आप ये बात जान सकें कि जो हम तो नॉर्मल सा कैजुअल ही तरीके से हम क्लास ले रहे हैं। हमारी कोई ये बहुत आला इल्मी किस्म की क्लास शायद ना हो। कोई अहले इल्म इसको सुने तो कहेंगे ये कैसे पढ़ा रही हैं या पढ़ रहे हैं। एक नॉर्मल सी क्लास है, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि अगर हम इस नॉर्मल सी क्लास को ज़रा अच्छे लेवल पे लेके जाना चाहते हैं, तो वो अच्छाई का लेवल, इसको इल्मी एतबार से बहुत हैवी बनाना नहीं होगा। इसकी अच्छाई का एतबार ये हो सकता है कि हम वो मसले, जिन मसलों से हम साइड पे होके गुज़र जाते हैं, उनके ऊपर हम बात करें। मैंने पहले दिन ही आपको बताया था कि सीरा के मकासद में से एक मकसद अपने दीन के साथ कनेक्टिविटी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कनेक्टिविटी है। अगर उनकी ज़ात के ऊपर किसी भी बिना पे कोई सवाल उठ रहा है, तो हमें उसकी जड़ तक जाना चाहिए। यहाँ पे अब मैं वापस इस पॉइंट पे आती हूँ, और उसका जवाब की तरफ जाके रिसर्च करना चाहिए हमें। तो अब मैं वापस पॉइंट की तरफ आती हूँ कि ओरिएंटलिस्ट्स ने क्या किया है कि बेसिकली टॉक अबाउट द वैलिडिटी ऑफ दीज़ नरेशंस, एंड दे से दीज़ आर लाइक फेयरी टेल्स। उन्होंने ये बात कही कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के वक़्त और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो ये शक्के कमर सॉरी शक्के सदर, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जो स्प्लिटिंग ऑफ चेस्ट था, ये कोई फेयरी टेल किस्म की नरेशंस हैं, इमेजिनरी नरेशंस हैं। इनका क्या ताल्लुक भला इंसानी दर्जे पे, तो ये किसी के लिए जब ये बात हो नहीं सकती, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कैसे हो गई? और अगर ये हो गई, तो आप आपके दिमागों में भी ये 10 सवाल इमीडिएट यूँ-यूँ करके आ सकते हैं, और आने चाहिए। जब आएँगे तो जवाब भी ढूँढेंगे ना। तो क्या सवाल एकदम आते हैं कि हाँ, सही बात है, ये स्पिरिचुअल प्रोसेस होता है, इसको फिज़िकल क्यों रखा गया? सवाल लिखें आप, ये सवाल, ये इन सवालों का जवाब ढूँढिए फिर, कि ये स्पिरिचुअल प्रोसेस हो सकता था, इसको फिज़िकल क्यों बनाया गया? क्या अल्लाह के लिए मुश्किल था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब बना रहे थे, तो उनका वो वाला पार्ट जो जिसको हमने हदीस में कहा कि वो शैतान का हिस्सा है कल्ब के अंदर, तो उसको रखा ही ना जाता? क्यों? मतलब फिर ये क्यों हुआ? और इसी तरीके से और भी बहुत सारे क्वेश्चन्स हैं। तो वो लोग गौर करके ना बीच में से कजी ढूँढते हैं। तो जो कजी ढूँढता है, वो एक्चुअली इसलिए नहीं ढूँढता कि वो मतलब ओरिएंटलिस्ट तो ख़ैर इसलिए ही ढूँढते हैं कि वो इस्लाम और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मतलब बदनाम करें एक किस्म का।
یا پھر नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक मिटाना चाहते हैं इसलिए ढूंढते हैं। लेकिन जनरल जो एथियज्म की अप्रोच है ना, कि जो लोग एथियस्ट हो जाते हैं, जो बहुत सारे सवाल उनको जवाब नहीं मिलते, तो वो सिर्फ इस चीज का इंतजार ही कर रहे होते हैं कि कोई आके उनको सही आंसर दे दे। वो बेहतरी की तरफ अक्सर चल निकलते हैं, हर कोई शायद नहीं, लेकिन कुछ उसमें से जरूर बेहतरी की तरफ चल निकलेंगे। मैं बताना ये चाह रही हूँ कि सीरा को इस आंख से देखिए, सीरा को इस आंख से देखिए कि किस जगह पे कहाँ क्या चीज है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में आई, उसको वाकया बना के तो पढ़ लिया हमने, लेकिन हमारे लिए लर्निंग क्या है, उस वाकया से इस्लाम को इस वक्त चैलेंज क्या सामना दरपेश है, तो उसको आंसर कैसे करना है, उसके लिए रिसर्च वर्क कैसे करना है, ये हमें करने की जरूरत है। नहीं तो हमारी नस्लें तो इसके हाथ इस ये एग्जैक्टली इस मसले के ऊपर से हमारे हाथों से निकल रही हैं कि ओरिएंटलिस्ट क्या क्या मसले ला रहे हैं, वो मसले हमारे भी बन रहे हैं क्योंकि हम कनेक्टिविटी से पढ़ाते नहीं हैं। बहरहाल ये एक बात है कि ओरिएंटलिस्ट ने इस चीज को इस तरीके से उठाया, और बहुत सारे लोग, आप सीरत नगारों को, रिसेंट सीरत नगारों को अगर आप देखें तो उन्होंने बाकायदा ये चैप्टर्स मिस कर दिए हैं। ये पुराने सीरत नगारों या फिर ये जो बरेलवी तबका है, मैं आपको पहले बता दूं, मैं किसी तबके से नहीं हूँ, ना मैं किसी को कम समझती हूँ, ना मैं किसी ज्यादा समझती हूँ। बस मुझे ये पता है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन की बात और उसके रिवाइवल के लिए अपनी जान, अपनी सलाहियतें, अपनी कोशिशें, मेहनतें लगानी है। बाकी जो बरेलवी हजरात हैं वो फिर भी अभी भी इन चीज़ों को, इनके इस एस्पेक्ट्स को, मुआजाती एस्पेक्ट्स को जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में आए ना, वो उनको अभी भी पकड़ के बयान करते हैं। लेकिन अक्सरियत इनको अब किताबों में भी नहीं लिखती, और ना लिखने की उनकी वजूहात यही है कि नहीं जी ये शायद थोड़ी फेरी टेल टाइप या इमेजिनरी टाइप है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का नहीं जानेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि उनके साथ क्या-क्या डीलिंग हुई। बात के बहुत सारे उलूम इसके ऊपर बेस करते हैं एक्चुअली। तो वो फिर जहाँ-जहाँ मौका आएगा मैं आपको दोबारा इधर रेफर बैक करूँगी कि मैंने ये जुमला क्यों कहा था। तो अब हम इस बात पे आते हैं, हैविंग सेड व्हाट आई सेड, तो अब आप ये देखिए कि एक तो पहली बात तो प्लीज़ एक अच्छी-सी उसूली बात जान लीजिए, कि इफ समथिंग इज़ कमिंग फ्रॉम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी उनकी ज़िंदगी की मुताबिक से कोई चीज़ हमारी तरफ आ रही है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में कुछ ऐसे वाक़यात हुए हैं और उसका इल्म हमें पहुँच रहा है या हमारे तक वो बात आ रही है, तो अगर तो हमारी अंडरस्टैंडेबिलिटी से वो बियॉन्ड है, यानी हमें उसकी समझ नहीं आ रही, हमारी समझ से ऊपर गुज़र रही है बात, तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप उसको डिनाई कर रहे हैं क्योंकि आपको समझ नहीं आ रही। इसका मतलब ये है कि येट we have no capacity to understand that and still we are going to accept that, क्योंकि वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, वो कोई आम इंसान नहीं है। तो पहली चीज तो उस हर चीज को जिसकी आपको समझ ना आए उसको डिनाई करना छोड़ दें, उसको लॉजिकली प्रोसेस करना शुरू करें, और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम के लिए तो ये पूरा का पूरा एक एक्सेप्शन पॉइंट बना ही लें। और वो क्या एक्सेप्शन है कि उनके साथ बहुत सारी जगहों पे ऐसे मामलात हुए जो आप आम लोगों के साथ होते नहीं देखेंगे, और उसकी वजूहात है, उसके रीजंस हम आगे भी बयान करते रहेंगे, और एक आध रीजन मैं अभी भी आपके सामने इंशाल्लाह रखती हूँ। तो एक तो ये चीज हो गई कि जो चीज समझ ना आए उसको ये ना समझें कि वो हो नहीं सकती, क्योंकि वो हमारी समझ के मुताबिक या हमारी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक या हमारी बेचारी सी अकल के मुताबिक नहीं हो सकती ना। लेकिन अल्लाह के लिए तो नहीं है ना मुश्किल, और अल्लाह ने जब वो किया है तो यकीनन उसके पीछे हिकमतें मौजूद हैं। तो remember this thing that we don't have any problem believing this. Don't put, don't let the Orientalist put their words in your mouth. ये बात भी, ये जुमला भी कहीं लिख लें, डोंट लेट द ओरिएंटलिस्ट्स, क्योंकि ओरिएंटलिस्ट जितना तेजी से कोई काम कर रहे हैं और जितना उनके आइडियाज हमारी बच्चों के सिलेबसेस में दुनिया में चल आना शुरू हो गए हैं, तभी आज हमारे बच्चे अकीदे से कम और लॉजिक से ज्यादा काम ले रहे हैं। और बहुत सारी लॉजिक से काम लेना बुरा नहीं है, लेकिन बाज़ औक़ात अकीदे की बुनियाद होती ही नहीं है और उसको लॉजिकली प्रूव डिस्प्रूव करने लग जाते हैं। भाई बुनियाद तो सेटल कर लो, उसके बाद करज डेवलप करो। तो ये पहली बात है जो हमें भी सीखनी है और हमें अपने बच्चों को भी सिखानी है कि वी हैव नो प्रॉब्लम बिलीविंग कि जो रसूल, हमें सही हदीस से स्पेशली जिन चीज़ों का पता चल गया, हमें नस से जिसकी बात को पता चले, नस क्या होती है यानी कुरान और हदीस,
یہ اگر اس نصوص سے ہمیں کوئی بات پتہ چل رہی ہے تو اگر ہم اس کو نہیں مانیں گے تو یہ نارمل بات نہیں ہے، یہ انسان کو کفر تک لے جاتی ہے۔ تو اگر ہم نے حضرت انس کی صحیح مسلم کی حدیث سے اور چند اور نریشن سے آپ کے سامنے یہ بات رکھ دی تو الحمدللہ اسی طرح بے شک سمجھ نہ بھی آئے نا، ہم اس کو اس طرح لے لیں گے۔ اینڈ ڈونٹ لیٹ، میں نے جملہ کیا بولا تھا کہ ڈونٹ لیٹ اورینٹلسٹس اور ڈس بلیورز اور ایتھیسٹس پٹ دیئر ورڈز ان یور ماؤتھ، ان کے جملے، ان کی باتیں مت بورو کر کے استعمال کریے، ان کی کوسچن مارک ڈال کے ان کو سرچ کریے، ان کو ڈھونڈیے، ان کو آنسر دینے کے قابل بنیے، نہ کہ ان کے جملے آپ بولنا شروع کر دیں اور وہ جملے آہستہ آہستہ ہماری زندگی میں سے یقین ختم کر دیں۔ کس کی طرف؟ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف۔ اس کے بعد جو ایک چیز ہے کہ وائی دس ہیپن، یہ ہوا کیوں، تو اس میں اب دو تین چیزیں ہم دیکھ لیتے ہیں، غور کر لیتے ہیں، اور پھر میں ایک کتاب سے تھوڑا سا ٹیکسٹ بھی پڑھ کے آپ کے سامنے رکھوں گی تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ لوگوں نے لکھا ہے، مختلف کتابوں سیرت نگاروں نے اس کو لکھا ہے ان باتوں کو۔ تو پہلے میں اپنے نوٹس میں سے جسٹ پڑھ رہی ہوں اور اس کے بعد I'll be reading from somewhere۔ تو پہلی بات کیا ہے کہ this was اسپیشلٹی اور یونیکنیس ٹو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کو اختصاص کہتے ہیں۔ اختصاص کیا ہوتا ہے کہ کسی بھی چیز کو کسی خاص شخص کے ساتھ خاص کر دینا، یعنی یہ ایک عام بات نہیں ہے، میرے آپ کے ساتھ نہیں ہوگی، الا ماشاء اللہ کہ اگر اللہ کسی کے لیے چاہیں تو ہو سکتا ہے، لیکن یہ تخصیص یا یہ خاصیت یا یہ اختصاص جو ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوا، یہ انہی کا ایک یونیک ایک بات ان کے ساتھ ہوئی، یہ انہی کی اسپیشلٹی ہے۔ یہ پہلی بات علمی طور پہ ہم رکھ لیتے ہیں۔ دوسری بات کیا ہے کہ this happened by the divine decree and by the Allah's instruction۔ دوسری بات یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی اللہ کے پلان میں، اس کی قدر میں، اس طریقے سے ڈگری میں اللہ نے پلان کر کے کروایا اور اللہ کی ہی انسٹرکشن کے مطابق ہوا، یعنی یہ نہیں ہے کہ یہ کوئی امیج ہے یا یہ کوئی فیری ٹیل ہے، یہ ہوا اسی طریقے سے۔ جبرائیل امین اس کے اندر ایک فرشتے، یعنی اس کے اندر جبریل امین تھے، ان کو بھیجا گیا اور ان کے ہاتھ سے یہ ہوا ہے، اور یہی سٹیپس ہیں۔ کچھ اور بھی ڈیفینیٹلی مائنیوٹنس میں ہوا ہوگا، لیکن اس کے یہ بیسک سٹیپس جو ہمیں پتہ چلے کہ کاٹا گیا، دل نکالا گیا، اس میں سے ایک نس نکال کے پھینکی گئی کلوٹ بلڈ کا، اور اس کو یہ کہا گیا کہ انہوں نے نکال کے پھینکتے وقت یہ کہا کہ یہ دل میں شیطان کا حصہ تھا، یہ ہم نے نکال دیا۔ تو یہ سارا اللہ کی انسٹرکشن پہ ہوا، اور یہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یعنی ڈگری کا پلان تھا۔ اب اس کے پیچھے بینیفٹس اور وزڈم کیا ہے، یعنی یہ جو بھی ہوا یہ چیز تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص تھی، اس کے بعد یہ کہ یہ اللہ کے پلان کے ساتھ ہوا، لیکن اس کا کوئی بینیفٹ اور کچھ تو وزڈم ہوگی نا، جو ہم ڈیفینیٹلی اف وی پونڈر آن تو ہمیں کچھ نہ کچھ چیزیں سمجھ آتی ہیں، اور اسکالرز نے اوور دا سینچریز میں چیزیں لکھی ہیں۔ تو ان میں سے چند چیزیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں کہ ایک بینیفٹ تو یہ ہے کہ freeing رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم from the negative influence of desires and negative influence of شیطان۔ شیطان کا تو خیر ٹوٹل نیگیٹو انفلوئنس ہی ہوتا ہے، لیکن ڈیزائرز یا نفس کی جو نیگیٹو انفلوئنس ہوتا ہے اس سے، اور شیطان کے جو انفلوئنس ہے اس سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فری کر دیا۔ اب میں یہاں پہ ٹیمپٹیشن نہیں کہہ رہی، یہ ایک لفظ جملہ یاد رکھیے گا، یعنی پریشانی ہوتی تھی، ٹیمپٹیشن بھی ہو سکتی ہے، لیکن یہ والی چیز کہ شیطان کا آ کے وہ ایک خاص مقام ہے، میں آپ کو ایک کتاب میں سے پڑھ کے سناؤں گی، وہ ایک سیرت نگار نے لکھی ہے، بہت اچھے سے انہوں نے لکھا ہوا ہے، اس میں ہم زیادہ ڈیٹیل سے دیکھیں گے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں نا، اس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو محفوظ کر دیا گیا، فری کر دیا گیا، ان کو بچا لیا گیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی آنی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی آنی تھی، وہی مطلوبی آنی تھی، وہی غیر مطلوبی آنی تھی، تو تاکہ کسی ماننے والے کو یہ خدشہ نہ رہے، جیسے کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان کے اوپر ایک کیا چیز اہل مکہ یا کفار ڈس بلیورز کیا ایک ایکیوزیشن یا الزام لگاتے تھے کہ ان کو آ کے نعوذ باللہ شیطان وسپر کرتا ہے، یعنی شیطان سرگوشی کرتا ہے، تو یہ چیزیں لکھ لیتے ہیں اور پھر یہ بولتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ وہی اللہ کی طرف سے آ رہی ہے۔ تو اللہ نے اس کو بچپن سے ہی ایکچولی یہ چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سے دور کر دی کہ شیطان ان کو انفلوئنس کر ہی نہیں سکتا تھا۔
یہ چیز اس کے بعد سیکنڈ جو ہے بینیفٹ کیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک کو جو ہے وہ اسٹرینتھ دی گئی ٹو کیری اینڈ ریسیو دا قرآن. سو قرآن آپ کو ہم بتا چکے ہیں کہ قولاً ثقیلہ ہے. سورہ مزمل میں جو ہم نے پڑھا تھا کہ یہ ایک بہت ہیوی مشن ہے، یہ کوئی عام چیز نہیں تھی. تو اس کے لیے اس کو لینے کے لیے اور پھر نہ صرف لینے کے لیے، مطلب صرف ایک سٹیپ پہ نازل ہو جانا کا سٹیپ تو ایٹ ٹائمز بہت مشکل ہوتا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر، لیکن یہ صرف اس کی بات نہیں ہو رہی، اس کو لے کے اس کو عمل میں ڈھالنا، اس کے مطابقت سے سوسائٹی کو کھڑا کرنا، اس کے مطابقت سے دعوت دے کے اس امہ کو اس قرآن کے تھرو ٹرین کرنا، یعنی ڈلیوری آف امہ فرام قرآن کروانا، تربیہ کے سارے پروسیس سے گزارنا، یہ آسان نہیں تھا. یہ نروز کریکنگ ہوتا ہے، یہ اتنا مشکل. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کے دل مبارک کو، قلب مبارک کو پہلے ہی اتنا اسٹرینتھ مل گئی جو ان کو زمزم سے دھلوایا گیا، اور جو ایک ویک انسانوں کی اندر ایک رکھی گئی ہے ایک انفلوئنس جو شیطان کا ہوتا ہے، وہ بھی نکال کے تو ان کو ایک اسٹرینتھ عطا کر دی گئی تاکہ وہ قرآن کو لے سکیں. اس کے بعد جو یہ کوشچن آپ کے سامنے رکھا تھا، اس کو آپ نے بھی ڈھونڈنا ہے، لیکن تھوڑا سا کسی اسکالر نے اس کو بات کی ہوئی تھی کہ وائی دس واز فزیکل پروسیجر اینڈ ناٹ اے اسپرچل ون، کہ مطلب یہ فزیکل پروسیجر کیوں تھا، یہ اسپرچل ہو جاتا تو تب بھی مطلب چلی بات نکلتی. تو اس کے اوپر اب یو اسٹل ہیو ٹو سرچ. کسی ایک اسکالر نے ایک بات بولی ہوئی تھی، میں وہ آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں، اور آپ خود بھی اس کی حکمتیں پیچھے تلاش کریے کہ سو دیٹ دس از پبلک. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات کو مطلب پبلکلی لوگوں کے سامنے یہ بات آ جائے، اور وہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے وہ خود بھی اس کو وٹنس کر رہے تھے، اور لوگوں نے بھی اس کو وٹنس کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کچھ خاص ہوا ہے. تو یہ جو کچھ خاص ہے، یہ جو ایک اختصاص تھا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لوگوں کے درمیان کیا گیا. یعنی بچپن میں بچوں کے سامنے کیا گیا، کسی اور ٹائم میں تو ایسا نہیں آتا کہ دوسرے لوگوں کے سامنے کیا گیا، لیکن اس کو نریشنز میں لانے کا مقصد یہی ہے کہ یہ ایک وے ہوتا ہے، وے ٹو اچیو گریٹ تھنگس. کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تو بہت سارے معجزات تھے، تو پیدائش سے لے کے، یعنی پریگننسی حضرت آمنہ کی جب تھی اس سے لے کے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے لے کے، پھر یہ شک صدر سے لے کے، تو یہ سارا ٹائم کچھ نہ کچھ چیزیں اللہ لوگوں کے سامنے ویزیبل کرتے رہے کہ یہ ایک عام بچے نہیں ہیں، یہ ایک عام شخص نہیں ہے. He is there to achieve the greater things. تو یہ والی ایک چیز تھی جو اس پروسیجر کو سامنے بھی رکھا گیا، فزیکل بھی رکھا گیا، ورنہ یہ بات بالکل حقیقت ہے کہ اس کو اسپرچل بھی رکھا جا سکتا تھا، اور اس کو اللہ چاہتے تو اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کلاٹ آف بلڈ کے بغیر ہی پیدا فرما دیتے. تو بہرحال وی آر کلوزنگ ڈاؤن دس، یہاں تک اس بات کو ہم وہ کرتے ہیں، کلوز کرتے ہیں. اور اب میں آپ کے سامنے ایک کتاب سے میں آپ کے سامنے چند حکمتیں، وہ پورا چیپٹر ہے، اس میں آپ کے ساتھ وہ انشاءاللہ شیئر بھی کر دوں گی. مجھے ٹھیک لگا یہ، اس میں چیزیں جو سیکوینسنگ ہے وہ اچھی ہے، شک صدر اور اس کی حکمتیں. تو اس میں سب سے پہلے جو ہے وہ حدیث جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتا دی تھی کہ جب حضرت جبرائیل نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو قلب مبارک وہ شک کیا، اور اس کے بعد اس قلب اطہر کو نکالا، اسے چیرا، ایک خون کی پھٹکی نکالی اور کہا اے اللہ کے محبوب، یہ شیطان کا حصہ ہے جو آپ سے الگ کر دیا گیا ہے. پھر اس کی جگہ علم و عرفان اور حکمت و بصیرت کی نورانی موتی بھر دیے گئے، قلب انور کو بند کیا اور سینہ مبارک کے اندر رکھ کر اسے بھی بند کر دیا گیا. اب کیونکہ ہم لوگ جب کتابیں پڑھتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ پھر وہ اس کی لینگویج بہت جو سیرہ نگاروں کی جو لینگویج ہوتی ہے الحمدللہ وہ بہت خوبصورت ہوتی ہے. میں تو آپ کو پہلے بتا سکتی ہوں کہ ایک عام سے انسان اور بالکل نارمل طریقے سے بات کرتی ہوں، میں اس کو واپس ٹرانسلیٹ کر کے آپ کو آسان
यानी मुराद ये कि बिल्कुल अपनी ग्रामर में बात ले आऊँगी, लेकिन मैं बात कर चुकी हूँ पहले और मैंने आसान तरीके से सारी बातें कर दी हैं। अब मैं पढ़ती जाऊँगी और जहाँ कहीं एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत होगी तो मैं उसको थोड़ा-सा टच कर लेती हूँ, बाकी मैं आपके सामने रख देती हूँ। अब इसरार व मारिफत इसमें वो लिखते हैं कि मतलब ये वाला जो पॉइंट है, तो इसके असरार क्या हैं? तो इंसानी जिस्म में दिल एक ऐसा उन्होंने एक्सप्लेन किया कि इंसानी दिल के बारे में और कि वो इतना हसास जो है उज़्व होता है कि एक चंद लम्हों के लिए भी अगर वो बंद हो जाए, तो ज़िंदगी जो है का गुल जो है वो ज़िंदगी का चिराग जो है वो गुल हो जाता है। तो अब वो इस बात को इससे रिलेट कर रहे हैं कि यहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रिश्तों का सारा अमल अव्वल से आखिर तक खुद मुलाहिज़ा फरमाया। इन्हें कल्बे अतर को चीरते फुटकी निकालते और अनवारे हिकमत भरते देखा, मगर एक लहज़े के लिए भी बेखबर और बेहोश ना हुए। हयात मुक़द्दसा को कोई खतरा लाहक ना हुआ, जिसका वाज़ेह मतलब ये है कि ये एक आम बात नहीं है, ये एक ख़ास अमल था, जिसकी कैफ़ियत को हम अपने महदूद इल्म व फ़न के ज़रिए नहीं समझ सकते और ना ही आलम मादी यानी कि ये मटीरियल वर्ल्ड पर इसे क़यास कर सकते हैं। ये उन ख़साइस में से है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये अता किए गए। इस वाक़ये से ये साबित करना मकसूद था कि जिस्मानी बलूग़ के बाद भी शैतान इस मुक़द्दस हस्ती के करीब नहीं जा सकता यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास क्योंकि उनके वजूदे अतहर को अ, इस जुर्म से पाक कर दिया गया जो आम इंसानी अजसाम में होता है और वो शैतान का मकाम व मस्कन बनता है। अच्छा, क्वेश्चन उठते हैं यकीनन बहुत सारे हर किसी ने अपने-अपने अंदाज़ से चीज़ों को लिखा होता है। राइट नाउ हम सिर्फ़ ये वाली बात ले रहे हैं इसमें से कि ये बेसिकली एज़ अ ह्यूमन वे में ये बात पॉसिबल नहीं है कि आपका दिल निकाल के बाहर रख के धोया जाए, मतलब कितना सारा कुछ निकलेगा। आपको पता ही है जो ये हमारा ये क्या होता है, बायपास जब होता है और नहीं बायपास तो शायद नहीं लेकिन कुछ और जो पूरा ओपन हार्ट सर्जरी जो होती है और कितना कुछ लगाना पड़ता है उसको कीप ऑन गोइंग के लिए और मतलब इट्स अ वेरी डिफिकल्ट प्रोसीजर लेकिन हम मुकम्मल तौर पे डिस्कनेक्ट करके पूरा वॉश आउट करके इस तरह तो नहीं होता, कहीं भी ना हो सकता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बचपन में अपनी आँखों से ये होते देखा, यानी ये भी नहीं किया कि उनको कोई एनेस्थीसिया पहले दिया हो या बेहोश किया हो, लेकिन उन्होंने होते देखा तो इसका मतलब वो सिर्फ़ एक पॉइंट यहाँ पे बताना चाह रहे हैं जो ये सीरत निगार हैं कि ये एक ख़ास पॉइंट था जिसको हम पहले ही बता चुके हैं कि ये एक इख्तिसास था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और किताब से भी मैंने यही बात आपको पढ़ के आपके सामने रख दी। यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि शैतान से तहफ़्फ़ुज़ के लिए इतनी तवील अमल की क्या ज़रूरत थी? इब्तिदा ही से वो फुटकी पैदा ना की जाती ताकि कल्बे अथर को निकालने और चीरने की नौबत ही ना आती। वही सवाल जो अभी हम देख रहे थे कि भई शुरू से ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसके बगैर पैदा कर दिया जाता। तो इसका जवाब ये है कि हर इंसान के दिल में एक ख़ास मकाम होता है। अब ये समझने वाली बात है, ये मेरे और आपके लिए मतलब लिटिल एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन कि इंसान के दिल में एक ख़ास मकाम होता है जिसे सौदाए कल्ब कहते हैं। सौदाए कल्ब, सौदा लिखा होता है ना सौदाए कल्ब। मेरे लिए वैसे ये लफ्ज़ नया था, अगर किसी को पता है तो वो ज़रूर बाद में बताएँ कि एक्चुअली सौदाए कल्ब के लिए क्या कोई इसका सिनोनिम भी है या ये लफ्ज़ कैसे इसको देखते हैं? तो वो ये लिखते हैं कि एक ख़ास मकाम होता है जिसे सौदाए कल्ब कहते हैं। जिस तरह इंसान की आँखें देखती हैं, कान सुनते हैं, नाक सूँघता है और ज़ुबान ज़ायक़ा महसूस करती है और जिस्म के बाकी अज़ा अपने-अपने अफ़आल सरअंजाम देते हैं, यानी डिफ़रेंट-डिफ़रेंट काम ड्यूटीज़ करते हैं और अलग-अलग सलाहियत और क़ुव्वत के हामिल होते हैं। इसी तरह सौदाए कल्ब भी एक ख़ास सलाहियत का हामिल होता है और वो क्या है? ये शैतान की वसवसा अंदाज़ी को कबूल करता है। यानी आपको पता ही है कि हमें ये पता है कि शैतान सिर्फ़ विस्पर करता है, वसवसा डालता है। हम उसको एक्सेप्ट करते हैं और आगे प्लान करके आगे चलते हैं और इस तरह इविल या बुराई या सिन जो है वो सरअंजाम पाता है। तो यहाँ पे वो ये लिख रहे हैं कि ये शैतान की वसवसा अंदाज़ी को कबूल करता है। क्या कबूल करता है? यानी सौदाए दिल एक पार्ट है दिल का जो शैतान के वसवसे या व्हिस्पर्स को कबूल करता है। अगर कोई शख्स अगर कोई शख्स बदअमल और फासिक व फाजिर हो, तो ये शैतान के असरात को तेज़ी से कबूल करता है। यानी कोई शख्स ऐसा है जो पहले बुराई और फासिक और फजर की तरफ तो उसने मतलब ईज़ी टू गो मतलब हर वक़्त वो बुराई कर रहा होता है
تو یہ والا جو سودائے دل، جو سودائے قلب جو جگہ ہے، یہ پھر اور کیا ہو جاتی ہے، یہ اور فرجائل ہو جاتی ہے، یہ اور تیزی سے برائی کو، شیطانی اثرات کو قبول کرنے لگتی ہے۔ لیکن اگر کوئی شخص تقوی شعار اور نیک ہو تو شیطانی اثرات کو اس تناسب سے رد کر دیتا ہے۔ یعنی اگر کوئی انسان نیکی پہ کاربند ہے، اگر وہ کوشش کر رہا ہے، جو رات میں وہ رمضان کے لیکچر میں بتا رہی تھی نا کہ ایمان کیا ہے، کہ یزد بالطاعہ، کہ وہ نیکی اطاعت میں اگر ہم زیادہ اطاعت زیادہ سے زیادہ کریں تو کیا ہوتا ہے کہ ہمارا ایمان بڑھنے لگتا ہے، اور ینکس ینکس بالمعصیہ، اور کم ہو جاتا ہے کس چیز کے ساتھ، ایمان کب کم ہو جاتا ہے، گناہوں کے ساتھ۔ تو وہ یہی چیز بتا رہے ہیں کہ جب گناہ انسان جب گناہ بہت زیادہ کرتا ہے تو اس کا سودائے قلب بھی کیا ہوتا ہے، اور کمزور ہو جاتا ہے، اور زیادہ شیطان کو کے لیے ایکسیپٹیبلٹی، ایکسیپٹنس اپنے اندر اور زیادہ ڈیولپ کر لیتا ہے۔ اور اگر کوئی شخص تقوی اختیار کرتا ہے، اگر اس نے اللہ کو اپنا ماوا و ملجا اور الٹیمیٹ پناہ مانا ہوا ہو، تو وہ پھر کیا ہوتا ہے، وہ شخص، اس کا یہ جو سودائے قلب ہے، یہ جو شیطانی اثرات ہے وہ آسانی سے ایکسیپٹ نہیں کرتا۔ کس وجہ سے؟ اس کے تقوی یا اس کے نیک شعار ہونے کی وجہ سے۔ انسانی جسم میں کچھ اجزاء اور اعضاء ایسے ہیں کہ تکمیل خلقت کے لیے ان کا پیدا کیا جانا ضروری تھا، مگر بعد میں طہارت و نظافت کے نقطۂ نظر سے ان کو جسم سے علیحدہ کر دیا جاتا ہے۔ جیسے ناخن، بال وغیرہ، یہ تخلیق میں ہماری ضروری چیزیں تھیں، لیکن یہ ہے کہ یہ بڑھتے رہتے ہیں اور ہم ان کو کاٹتے ہیں اور یہ بھی کرتے رہتے ہیں۔ اسی طرح سودائے قلب بھی جسم انسانی کا ایک حصہ ہے، اگر ابتدا ہی اسے پیدا نہ کیا جاتا تو خلقت مکمل نہ ہوتی۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام اجزائے انسانی سمیت پیدا کیے گئے۔ یعنی یہ اس بات کا جواب ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدائش کے وقت ہی ان کو یہ چیز نہ رکھی جاتی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس بیسک باڈی پارٹ کے ساتھ پیدا کیا گیا، پھر خصوصی عنایت کے ذریعے اس کو علیحدہ کر دیا گیا تاکہ نوع انسانی کو بتایا جا سکے، اب یہ مقصد ہے، تاکہ نوع انسانی کو بتایا جا سکے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم بشریت کے وہ فرد کامل ہیں جن کی اتباع تم آنکھیں بند کر کے کر سکتے ہو، کیونکہ شیطان کے لیے ان کے قریب آنے کی کوئی راہ ہی نہیں۔ یہ ہستی ہر پہلو سے اس کے اثر انگیزی سے محفوظ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو پتا ہے نا، جب ہم سورہ نجم پڑھ رہے تھے، جو لوگ میرے ساتھ مارننگ کی تفسیر کی کلاس لیتے ہیں، تو سورہ نجم میں شروع میں ہم نے یہ بہت کثرت سے بات کی تھی، ہر ایپیسوڈ میں ایکچولی کی تھی، وہ 5-6 ڈفرینٹ کلاسز ہوئی تھی، تو ہر کلاس میں ہم نے یہ بات کی تھی کہ بسم اللہ والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا، کہ جو ہر سٹار کو گر جانا ہے، ہر جو ہے جس کو پیک ملی ہے، جس کو دنیا ملی ہے، ہر جو اوپر جاتا ہے دنیا اور دنیا کے پیچھے بھاگتا ہوا، اس نے ایک دن گم ہو جانا ہے، گر جانا ہے۔ لیکن ایکسیپشن کیا تھے کہ ما ضل صاحبکم وما غوا، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ ہی کبھی ڈی ٹریک ہوں گے، نہ ہی وہ اپنا راستہ بھولیں گے، نہ ہی کبھی وہ اپنے راستے سے نعوذ باللہ کبھی وہ گمراہ ہوں گے۔ تو اب قرآن ان کے بارے میں اگر یہ دعویٰ کر رہا ہے، اور پھر ہم ساری انسانیت کو ان کا راستہ ساروں کو چھوڑ کے، ہر طرح کے سٹارز اور آئیڈیلز کو چھوڑ کے اگر صرف ان کی بات قرآن کہہ رہا ہے، اللہ خود کہہ رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے نا کہ کچھ تو خاص ہے۔ یعنی اور پھر انہی آیات کے آگے وہ بات تھی نا کہ وہ اپنے نفس سے کوئی بات نہیں کہتے، ما ینطق عن الہوی، اپنی خواہشات نفسانی کے تحت کوئی بات نہیں کہتے۔ تو بہرحال اس حدیث کو اگر آپ ان آیات کے ساتھ جوڑ لینا تو آپ کو پتہ چل جائے گا، ایک دم لنک ڈیولپ ہو جاتا ہے کہ یس، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، یعنی ود دس ڈیو ریزن، ان کو اس شیطانی شر انگیزی سے محفوظ کیا گیا، کیونکہ ان کے ہاں سے ہمارے لیے قرآن، بہترین اخلاق، بہترین ساری ہر چیز جو اللہ کے حکم سے جو ان کے پاس انہیں عطا ہوئی، وہ ہم تک پہنچنی تھی، وہ اوور فلو ان کے سینے کا ہمارے تک آنا تھا۔ تو ایک لمحے کے لیے بھی اگر ہمیں کہیں شک ہو جائے، جو کہ جن کو یہ بات پتہ نہیں ہوتی وہ یہ شک کرتے بھی ہیں کہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مسائل ہوتے تھے، کیا ان کے اوپر شیطان نہیں کبھی ان کو وسپر کرتا تھا؟ تو یہ والا اسپیکٹ پھر ہمیں کلیئر کرنا چاہیے کہ نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انسانی درجے پہ
انسانی اور بشری تمام چیزیں اسی طریقے سے ہیں جیسے ہماری تھیں، لیکن ان کی تخصیص یا اختصاص کیا تھا کہ ان کو جو نبوت ملی، ان کو جو رسالت ملی، تو ان کے ساتھ جو ان کو کچھ ڈفرینس ڈیفینیٹلی بہت اعلیٰ درجے کے جو ڈفرینسز ملے وہ بہر صورت ایک عام انسان کے لیے نہیں تھے۔ تو یہ خیر بات ہو گئی، اور ایک چیز بس اور میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں پھر ہم ختم کرتے ہیں کہ شک صدر کی حکمت سمجھنے کے لیے ایک زاویہ نگاہ اور بھی ہے، وہ یہ ہے کہ ہر پھل اور میوے میں گٹھلی ہوتی ہے۔ پھل کی پیدائش، رنگت اور میعاد اسی پر منحصر ہوتا ہے۔ جب پھل تیار ہو جاتا ہے تو گٹھلی نکال کر پھینک دیتے ہیں۔ سودائے قلب بھی بدن انسانی کا ایک جز ہے۔ حصول تکمیل کے بعد اسے الگ کر کے اس کی جگہ حکمت و عرفان کے خزانے بھر دیے گئے۔ یہ عمل اس لیے کیا گیا کہ بتایا جا سکے کہ یہ عظیم شان کے حامل ہیں، ان کا ہمسر کوئی نہیں، اور ان کی اسی عظمت کو آشکار کرنے کے لیے خصوصی طریقے اختیار کیے گئے تاکہ ان کی انفرادیت اور شان امتیازی کسی پر مخفی نہ رہے۔ یہ بات میں نے وہ آسان سی وے میں وہاں انگلش میں کر دی تھی کہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک بہت بڑے جو گریٹ مقصد کے لیے چنا گیا، تو اس کے لیے شروع سے کچھ خاص تخصیص ان کو دی گئی، کچھ خاصیت ان کو دی گئی، اور وہ لوگوں کے سامنے رکھی گئی اور ویزیبلی اس کو فزیکل لیول پہ کرایا گیا تاکہ لوگوں کو پتا ہو کہ وہ ایک عام انسان نہیں ہے۔ تو بہرحال عام انسان میں پھر کہوں گی پلیز اس بات کو انسانیت کے درجے پہ رکھ کے جب وہ ان کا جو بشری تقاضا تھا اس کے اوپر نہ دیکھیے گا۔ بشری تقاضے سے وہ ہر اینگل سے انسان عام انسان ہی تھے، لیکن جو ان کا تخصیص تھی بہر صورت وہ ان کی پروفٹ ہوڈ تھا، ان کی طرف وحی آتی تھی، ان کا اللہ کے ساتھ جو تعلق تھا ایک نبوت و رسالت کے درجے پہ، تو وہ ایک الگ چیز تھی۔ بہرحال اور فائنلی ایک چیز میں آپ کے سامنے پڑھ دیتی ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ کچھ سیرت نگاروں یہ اسپیکٹ ابن اسحاق نے اور ابو ذر غفاری نے چند چیزوں کو اب ابو ذر غفاری سے نریٹ کیا ہے ابن اسحاق میں، اور یہ بڑی بڑی جو پرانی سیرت نگاروں نے جو کتابیں لکھی ہوئی ہیں، تو ایک میں آپ کی چیزیں آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں، پھر اس میں سے آپ دیکھ لیجئے گا کہ بڑے سیرت نگار ان چیزوں کو کیوں لکھتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھا ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار اقدس میں کئی صحابہ کرام بیٹھے ہوئے تھے، اور عرض کیا ایک شخص نے سب کا ترجمان بن کے عرض کیا، یعنی ایک شخص نے ان تمام صحابہ کرام میں سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ ہمیں اپنی ذات اقدس کے بارے میں کچھ بتائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں ابتدا سے شک صدر تک کا ذکر اس طرح بیان فرمایا، یعنی ابتدا سے شک صدر کا واقعہ تھوڑا بتایا، اور وہ کیا تھا کہ میں اپنے جد امجد حضرت ابراہیم کی دعا، آپ کو پتا ہے نا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی کہ ایک پیغمبر بھیجیں، تو بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ میں اپنے جد امجد حضرت ابراہیم کی دعا اور اپنے بھائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت ہوں۔ جب میری ذات بصورت امانت میری والدہ کے سپرد ہوئی تو انہوں نے دیکھا کہ ان سے ایک نور خارج ہوا جس کی روشنی میں انہوں نے محلات شام دیکھ لیے، یعنی شام کے یا سیریا کے اندر جو محلات تھے یا پیلسز تھے وہ دیکھے میری والدہ نے۔ میری پرورش قبیلے بنو سعد بن بکر میں ہوئی۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے میں اپنے بھائی کے ساتھ گھروں سے کچھ دور، پچھواڑا لکھا ہوا، گھروں سے کچھ دور بکریاں چرا رہا تھا، اتنے میں دو آدمی آئے، انہوں نے سفید کپڑے پہنے ہوئے تھے، ان کے پاس ایک تشت زریں تھا جس میں برف پڑی ہوئی تھی، انہوں نے مجھے پکڑ کر میرا پیٹ چاک کیا، سینے تک دل نکال کر چیرا اور اس میں سے سودائے قلب کو نکال کر پرے پھینک دیا، پھر دل اور پیٹ کو اسی برف کے ساتھ دھو دیا، پھر ایک نے کہا انہیں 10 امتوں کے ساتھ تولو، یعنی ایک فرشتے نے پھر کیا کہا کہ ان کو 10 امتوں کے ساتھ رکھ کے تولو، تو جب انہوں نے تولا تو پلڑا بھاری نکلا، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والی جو سائڈ تھی وہ بھاری نکلی۔ اس نے کہا اب 100 امتوں کے ساتھ تولو، جب تولا تو پھر بھی میرا پلڑا بھاری نکلا،
اس نے کہا اب 1000 امتوں کے ساتھ تولو، جب تولا تو اس دفعہ بھی میرا پلڑا ہی بھاری نکلا۔ پہلے نے کہا رہنے دو، یعنی ایک فرشتے نے دوسرے سے کہا کہ رہنے دو، اگر تم انہیں ساری امتوں کے ساتھ بھی تولو گے تو پھر بھی ان کا پلڑا ہی بھاری نکلے گا۔ تو یہ اسے ابن اسحاق نے خالد بن معدان کے طریق سے روایت کیا ہے، اور یہیں ایک اور صحابی نے عبداللہ سلمی نے بھی اس کو مروی کیا ہے، اور اسے حاکم نے مستدرک میں بھی اس روایت کو لکھا ہے، اور اسے دارمی نے بھی ابو ذر غفاری سے روایت کیا ہے۔ تو یہ بتانا کیا مقصود ہے کہ مختلف کتابوں میں اس طرح کی مختلف چیزیں آتی ہیں، اور ڈفرینٹ ڈفرینٹ ایسپیکٹ سے، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ چیزوں کو انسان دیکھتا اور پڑھتا ہے، اور یہیں اسی سے ایک تحقیقی نظر بھی پیدا ہوتی ہے، اور دوسرا کیا ہوتا ہے کہ بہت سارے ایسے ایسپیکٹس جن پہ ہم نے کبھی غور نہیں کیا ہوتا وہ بھی الحمدللہ کھل کے سامنے آتے ہیں۔ تو بس آج ہم یہیں پر اس کو روکتے ہیں، اور انشاءاللہ العزیز نیکسٹ ٹائم ہم لوگوں نے سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اپنے والدہ کے ساتھ ٹائم گزرا، اور پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ ماجدہ یعنی حضرت آمنہ کی جب وفات ہوئی، تو پھر انشاءاللہ ہم اس کو نیکسٹ کلاس میں دیکھتے ہیں۔ تو جزاکم اللہ خیر، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔